ایک مرتبہ ہمیں پھر رمضان کی دولت سے مشرف فرمائے. سلام و سلام ہر مہینہ 13, 14 اور 15 کو روزہ رکھا کرتے ہیں. ایک حدیث شریف میں فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالی حضرت داؤد علیہ السلام کے روزے بڑے پسند ہیں کہ وہ ایک دن روزہ رکھتے ہیں اور ایک دن روزہ نہ رکھتے. ہمیشہ ان کا معمول یہ تھا. اس لیے فرمایا کما کتب علی الذین من قبلہ, ہم نے ان پر بھی روزے فرض کیے جو تم سے پہلے گزرے. اب آئیے آج ہم نے امام بیہقی کی تخریج کردہ ایک حدیث کا انتخاب کیا ہے آج کے لیے, جس کے راوی حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ. حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے میری امت 5 چیزیں رمضان کے حوالے سے ایسی عطا فرمائی جو پچھلی کسی امت کو بھی عطا نہیں فرمائی. وہ 5 باتیں کیا ہیں جس سے اس امت کو ممتاز اور ممیز کیا گیا اور سوائے اس امت کے کسی اور امت کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ رحمتیں یہ نعمتیں عطا نہیں فرمائی. فرمایا پہلی بات تو یہ ہے جو کسی امت کو نہ ملی, ہم جب روزہ رکھتے ہیں تو دن بھر نہیں کھاتے. جب آدمی دن بھر منہ نہ چلائے نہیں کھائے تو منہ میں ایک بدبو پیدا ہو جاتی. فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالی کے نزدیک روزے دار کی جو منہ کی بدبو ہے وہ مشک اور زعفران سے زیادہ پسندیدہ. ایک بات. دوسری بات یہ ہے کہ گویا ساری مخلوق یہاں تک کہ مچھلیاں سمندر میں روزے دار کے لیے دعا کرتی ہیں. یہ روزے دار کے لیے سمندر کی مچھلیاں کب تک دعا کرتی ہیں؟ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ روزے کا وقت شروع ہونے سے افطار تک تمام سمندر کی مچھلیاں روزے دار کے لیے دعا کرتی ہیں, یعنی دعائے مغفرت. تیسری بات جس سے میری امت کو ممیز اور ممتاز کیا گیا وہ یہ ہے کہ روزے دار تو قیامت کے بعد جنت میں جائیں گے مگر
تیسری بات جس سے میری امت کو ممتاز کیا گیا وہ یہ ہے کہ روزے داروں کے لیے روزانہ جنت آراستہ پیراستہ کی جاتی، اس کو سجایا جاتا. چوتھی بات یہ ہے کہ جتنے سرکش شیاطین ہیں اللہ تبارک و تعالی رمضان میں ان سب کو قید کر دیتا. اور پانچویں بات یہ ہے کہ رمضان کی آخری شب جس کو ہم شب عید کہتے ہیں، اللہ تبارک و تعالی تمام روزے داروں کی شب عید، رمضان کی آخری رات تمام روزے داروں کی مغفرت فرما دیتا ہے. یہ وہ پانچ باتیں جس سے میری امت کو نہایت ہی ممیز اور ممتاز کیا گیا. اب آئیے، ہم وقت اتنا نہیں ہوتا ورنہ ایک ہی فضیلت جو ہے اس پر پورے جمعے کی تقریر ہو سکتی، لیکن ہم ان پانچوں مسئلوں پر بڑی مختصر گفتگو کرتے ہیں. فرمایا کہ پہلی بات کہ روزے دار کے منہ کی بدبو اللہ تبارک و تعالیٰ کو اتنی پسند کہ مشک اور زعفران سے زیادہ پسند کرتا. اس کی وجہ کیا ہے کہ روزہ رکھنے والے یہ اللہ کے محبوب ہوتے ہیں، اور محبوب کی ہر چیز جو ہے وہ پسند کی جاتی، اور جو اللہ کا محبوب بن جائے، روزہ رکھنے والا اللہ کا محبوب ہے، اس لیے اس کے منہ کی بو اللہ تبارک و تعالیٰ کو مجھ سے زیادہ پسندیدہ. صحیح ستہ میں حدیث شریف آتی کہ جب اللہ تبارک و تعالیٰ کسی بندے کو اپنا محبوب بنا لیتا تو محبوب بنانے پر حضرت جبریل امین کو بلاتا اور ان سے ارشاد فرماتا کہ جبریل، میں نے فلاں ابن فلاں بندے کو اپنا محبوب بنا لیا اور تم بھی اسے اپنا محبوب بنا لو. جبریل علیہ الصلوۃ والسلام بھی اس کو اپنا محبوب بنا لیتے، اور ان کے بعد اس کے بعد ارشاد ہوتا کہ اب آپ آسمانوں پر جا کر کے اعلان کر دو کہ تمام ملائکہ، تمام آسمان کی مخلوق فلاں آدمی سے محبت کرنے لگ جائے کہ جس سے اللہ تبارک و تعالی محبت کرتا. جبریل امین آسمانوں پر جا کر تمام فرشتوں میں اعلان کر دیتے کہ فلاں ابن فلاں بندے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنا محبوب بنا لیا، تم بھی اسے اپنا محبوب بنا لو. تمام آسمان کے فرشتے اسے اپنا محبوب بنا لے دو. اگر حدیث یہیں پر ختم ہو جاتی تو ہم کہتے ہمیں کیسے پتا لگے کہ اللہ نے فلاں بندے کو محبوب بنا لیا، یا فرشتوں نے اس کو محبوب بنا لیا، یا جبریل امین نے اسے محبوب بنا لیا. سبحان اللہ، حضور علیہ الصلوۃ والسلام فرمایا کہ اس کی علامت یہ ہے کہ جسے وہ محبوب بنا لے، جبریل محبوب بنا لے، فرشتے محبوب بنا لے، اس کی علامت یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ پھر دنیا میں تمام انسانوں کے دل میں اس کی محبت ڈال دیتا اور تمام دنیا والے بھی اس کو اپنا محبوب بنا لیتے ہیں. تو جب اللہ کا محبوب بن جائے اور روزے دار اللہ کا محبوب ہے، اس لیے اس کے منہ کی بو جو ہے اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا کہ مجھے مجھ سے زیادہ پسندیدہ ہے. وجہ اس کی کیا ہے کہ ہم اور آپ اللہ تبارک و تعالیٰ کے احکام کی بجاوری میں ہم کھاتے نہیں، ہم پیتے نہیں، دن بھر بھوکے رہتے ہیں. اس سے جو بدبو پیدا ہو وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو پسندیدہ. امام شافعی کے ماننے والے حضرات وہ اس طرف گئے کہ جناب روزے دار کو چاہیے کہ وہ مسواک نہ کرے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو اس کے منہ کی بو جو ہے وہ پسند، لہذا مسواک نہ کرے. یہ ان کا فتویٰ. لیکن ہمارے امام امام اعظم ابو حنیفہ رضی اللہ عنہ کے نزدیک مسواک یہ وضو کی سنت ہے، جب بھی وضو کریں تو مسواک کیا کریں. وہ نماز جو بغیر مسواک وضو کے پڑھی جائے اور وہ نماز جو مسواک کر کے وضو کر کے پڑھی جائے، وہ اس نماز سے کئی درجے فوقیت اور کئی درجے فضیلت رکھتی. یہ تو ایک الگ عنوان، میں صرف چند فائدے اس کے بتا دوں. ایک تو یہ کہ نماز کا زیادہ ثواب کہ مسواک کر کے وضو کیا جائے، اور ایک اس کی خوبی یہ ہے کہ جان کنی کے وقت آدمی کی روح اور جان کنی کا عالم بہت آسان ہوتا. اور ایک فائدہ اس کا یہ کہ جو مسواک اپنے اوپر لازم کر لے، انشاءاللہ تبارک و تعالی اسے مرتے وقت کلمہ نصیب ہوگا.
یقیناً اسے کلمہ نصیب ہوگا. اس کے بے شمار فوائد ہیں جو کسی اور موقع پر ہم بیان کریں. تو یہاں فرمایا کہ منہ کی بو اللہ تبارک و تعالی سب سے زیادہ پسندیدہ. اس کے علاوہ کئی اور اشیاء کہ جس میں اللہ تبارک و تعالی حضور علیہ السلام کی امت کو تمام امت سے ممتاز فرمایا. ایک اور حدیث شریف میں فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالی تین باتوں سے میری امت کو وہ شرط بخشا کہ یہ تینوں باتیں بھی اللہ تبارک و تعالی کسی امت کو عطا نہیں فرمائیں. وہ تین باتیں کیا ہیں؟ فرما اللہ تبارک و تعالی پوری زمین کو حضور فرماتے میری امت کے لیے مسجد بنا دیا. پوری زمین کو مسجد بنا دیا. کیا مطلب ہوا پوری زمین کو مسجد بنا دیا؟ پچھلی قوموں میں ایسا نہیں ہوتا کہ جب عبادت کرنی ہو سوائے عبادت خانے میں نماز یا وہ عبادت نہیں کر پاتا. لیکن آج دیکھیے کہ رب کریم نے ہمیں ایسا ممتاز فرمایا کہ مسجد کو جانا بہت ضروری, نماز کو باجماعت پڑھنا, یہ ہمارے امام اعظم ابو حنیفہ کا فتویٰ یہ ہے کہ یہ واجب. اس لیے کہ قرآن حکم مر رکھو مر راکی رکو کرو ساتھ رکو کرنے والوں. لیکن مجھے بتائیے اگر مسجد دور ہو, آپ سفر میں ہو یا کوئی اور عوارض ہو, تو جہاں چاہے آپ نماز پڑھ لیں. اس مانا کر اللہ تبارک و تعالی پوری زمین کو مسجد بنا دیا کہ جب بھی نماز کا وقت ہو مصلی بچھا کر کے اور نماز پڑھ لیں آپ, آپ کی نماز ہو جائے گی. جبکہ پچھلی امتوں میں ایسا نہیں ہوا کرتا تھا. ایک بات فرمایا, ہم جو صفے باندھ کر کھڑے ہوتے نماز پڑھتے ہیں یا صفے باندھتے ہیں, تو اللہ تبارک و تعالی امت محمدی کے افراد جو سب باندھے ہوتے ہیں ان کی صفوں کو فرشتوں جیسے سب قرار دیا, فرشتوں سے اس کو تعمیر فرمایا. اور تیسری بات جس سے میری امت کو ممتاز کیا گیا, آدمی میں کوئی غلاظت لگ جائے جب تک اسے دور نہ کر لے نماز نہیں پڑھ سکتا. یہ پورا امت کا جتنی امت ان سب کا قاعدہ رہا کہ اگر آپ استنجا کریں جب تک پاکی حاصل نہ کریں, کوئی بھی مسئلہ ہو جب تک پاک نہ ہو اس وقت تک نماز نہیں پڑھ سکتے. مگر اللہ تبارک و تعالی نے میری امت کے لیے اگر پانی نہ ملے تو مٹی سے تیمم کو جائز کر دیا. یعنی آدمی پر اگر ناپاکی کا غسل ہو اور پانی نہ ملے وہ تیمم کر لے, اور اگر وضو کے لیے پانی نہ ملے تو تیمم کر کے نماز پڑھ سکتا. اور جو تیمم کر کے نماز پڑھی گئی پانی ملنے کے بعد اس نماز کو لوٹانے کا حکم بھی نہیں کہ دوبارہ اس کو ادا کرے, اس کا بھی حکم نہیں. جو نماز پڑھ لی ان کی نماز ہو گئی. مشکا شریف میں یہ حدیث موجود ہے کہ دو صحابہ کرام علیہ رضوان کہیں سفر میں تھے, ان کو پانی نہ ملا تو دونوں نے تیمم کیا, تیمم کرنے کے بعد نماز پڑھی. یہ دونوں حضرات جب اپنے مرکز واپس آئے ان میں سے ایک صاحب نے تو نماز نہیں لوٹائی, مگر دوسرے صاحب کو یہ سہو ہوا کہ جب پانی مل گیا تو وضو کر کے نماز لوٹائی جائے. انہوں نے وضو کرنے کے بعد میں نماز لوٹائی. دونوں میں اختلاف ہوا. ان کا میں تو نہیں لوٹاؤں گا, میں نے تو تیمم سے پڑھ لی. ان کا نہیں, جب پانی مل گیا تو ہمیں وضو کر کے نماز کو لوٹانا چاہیے. یہ دونوں حضرات اپنا مقدمہ حضور علیہ السلام کی بارگاہ میں لے گئے اور حضور علیہ السلام کو تفصیل بتائی. تو آپ نے اس شخص کو فرمایا کہ جس نے وضو کرنے کے بعد نماز لوٹائی اس کے لیے فرمایا کہ تم نے دوہرا ثواب کمایا, اور جنہوں نے نماز نہیں لوٹائی تیمم ہی پر اتفاق کیا اس کے لیے فرمایا کہ تم نے سنت کو پا لیا, تم نے جو کام کیا وہ بالکل سنت کے مطابق کیا. تو آپ نے دیکھا کہ آدمی ناپاک بے وضو ہو تو نماز نہیں چھوڑے گا بلکہ تیمم کر کے نماز پڑھ لے, اور اس نماز کے بعد اس کا اعادہ یا اس کا لوٹانا بھی عزیزان گرامی ضروری نہیں ہے. یہ تین باتیں میں نے اس کے علاوہ بتائیں کہ جس سے امت کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس امت کو ممتاز فرمایا. اور یہاں جو امام بحیفی نے حدیث نقل کی حضرت ابو ہریرہ, اس میں پہلی بات یہ کہ روزے دار کے منہ کی بو اللہ تبارک و تعالیٰ کو مشک اور زعفران سے زیادہ پسندیدہ. تو گویا اللہ تعالیٰ روزے دار کو کتنا پسند کرتا, کتنی محبت کرتا روزہ رکھنے والوں. پھر اس کے بعد فرمایا کہ سمندر کی تمام مچھلیاں اس کے لیے دعائے مغفرت کرتی. مجھے بتائیے حساب لگا بڑا رقم روزانہ کتنی مچھلیاں پکڑی جاتی, ساری دنیا میں مچھلی کھائی جاتی,
کئے ارب اور کئی کھرب مچھلیاں روزانہ پکڑی جاتی، یہ سمندر میں مچھلیوں کا کتنا ذخیرہ ہوگا؟ اللہ اکبر. اور آپ جانتے ہیں کہ دنیا میں سمندر زیادہ خشکی کم، اس سمندر کی تمام مچھلیوں کو کیا آپ شمار کر سکتے ہیں کہ ان کی تعداد کیا؟ یہ ساری کی ساری مچھلیاں روزے دار کے لیے دعائیں مغفرت کریں. امید ہے کہ رب کریم اپنی مخلوق کی دعا کی وجہ سے ہم سب کی مغفرت فرما دے گا. اور بالکل اسی طریقے سے ایک حدیث شریف مشکا شریف میں موجود، مشکا شریف کتاب العلم کی دوسری فصل کی پہلی حدیث یہی ہے، حضرت کثیر بن قیس ہم نے علم کی فضیلت میں اسے بیان کیا تھا، آپ کو یاد ہو. اس کے راوی حضرت کثیر بن قیس فرماتے ہیں کہ میں دمشق کی جامع مسجد میں بیٹھا ہوا تھا، ایک شخص آ گیا اور دمشق کی جامع مسجد میں حضرت ابو دردا جو حضور کے بہت ہی بڑے صحابی، یہ وہ صحابی کہ جو صحابہ کرام علی رضوان کے استاد، فرما وہ درس حدیث دے رہے، ایک اجنبی آدمی درس میں آ گیا اور آنے کے بعد کھڑا ہو گیا اور کھڑے ہونے کے بعد کہا یا ابا دردا، اے ابو دردا میں تمہارے پاس جانتے ہو کہاں سے آیا؟ فرما میں مدینہ رسول سے تمہارے پاس آیا، اور سنو میں کوئی تاجر نہیں کہ وہاں سے کوئی چیز لایا اور یہاں بیچ کر نفع کماؤں گا، یہاں سے کوئی چیز خرید کر لے جاؤں اور اس کے بعد مدینہ شریف میں جا کر بیچوں گا اور اسے نفع کماؤں گا. یا ابا دردا ایک چیز تمہارے پاس مجھے لائی سوائے اس کے کسی وجہ سے میں نے سفر نہیں کیا، اور وہ چیز یہ ہے کہ مجھے مدینہ شریف میں یہ معلوم ہوا تھا کہ ایک حدیث رسول تمہارے پاس اور سوائے تمہارے اسے کوئی بیان نہیں کرتا، تم ہی اس کے راوی ہو، میں تم سے اس حدیث کو سننے کے لیے آیا. مدینہ شریف سے دمشق آتے ہیں ایک حدیث شریف سننے کے لیے، تفصیل تو ہم اس سے قطع نظر کرتے کہ اس کی فی الحال یہاں ضرورت نہیں. حضرت ابو دردا نے حدیث شریف سنائی، فرمایا میں نے حضور کو فرماتے سنا کہ جو آدمی علم حاصل کرنے کے لیے اپنے گھر سے نکل گیا تو گویا وہ جنت کے راستے پر گامزن ہو گیا، وہ جنت کے راستے پر وہ چل دیا. اور جب وہ علم سیکھنے کے لیے اپنے گھر سے نکلا تو فرشتے اس کی رضا کے لیے، اس کی خوشنودی کے لیے اپنے پروں کو اس کے پیروں کے نیچے بچھا دیتے. اور ایک حدیث شریف میں فرما دوسری جگہ کہ فرشتے اپنے پروں سے اس پر سایہ فکر ہو جاتے ہیں، اور جب وہ چلتا ہے علم حاصل کرنے کے لیے تو فرشتے اپنے پروں کو پیروں تلے اس کے بچھا دیتے. اور اس کے بعد فرمایا کہ عالم اور طالب علم، سبحان اللہ، اس کی شان یہ کہ تمام سمندر کی مچھلیاں اس کے لیے دعا کرتی ہیں، یہاں تک کہ چونٹی اپنے سوراخ میں علم والے کے لیے دعا کرتی. یہاں بھی فرما دریا کی مچھلیاں اور تمام مخلوق جو ہے وہ زمین، وہ سب کے سب علم والے کے لیے اور تحصیل علم کرنے والے کے لیے دعا کرتی. اور فرمایا کہ عالم کو عابد پر ایسی فضیلت ہے کہ جیسے بدر کو ستاروں پر ہے. بدر کا کیا مطلب ہوا؟ چاند کو بھی بدر کہتے ہیں اور چاند کو قمر بھی کہتے ہیں، لیکن فرما کہ بدر کا لفظ استعمال ہوا، اس سے مراد ہے چودہویں رات کا چاند. تو تمام ستاروں پر جیسے چودہویں رات کو فضیلت ہے، اسی طریقے سے عابد پر ایک عالم کو فضیلت. اور اسی مشکا شریف تھوڑا سا آگے چلیے تو یہ فضیلت بھی آتی، کفضلی علی ادنا کو، عالم کی فضیلت عابد پر ایسی ہے جیسے تم میں کہ کسی ادنا آدمی پر میری فضیلت. یہاں بھی فرما کہ مخلوق ساری، یہاں تک کہ چونٹیاں اپنے بل میں اور سمندر کی مچھلیاں سمندر کی تہ میں علم والے کے لیے دعا کرتی. اور یہاں روزے دار کے لیے یہی فضیلت کہ فرما کہ وہ سمندر کی مچھلیاں اور مخلوق روزے دار کے لیے فرما گیا عزیزان گرام میں دعا کرتی. پھر اس کے بعد فرمایا کہ آج ہی سے جنت ان کے لیے سجائی اور آراستہ پیراستہ کی جاتی. شرع حدیث اس میں کلام کرتے ہیں، بھائی جانا تو قیامت کے بعد جنت میں، آج ہی سے جنت کو سجایا جا رہا. علماء اس کا جواب یہ دیتے ہیں کہ بات یہ ہے کہ روزے دار اللہ تعالی کا ایسا معزز مہمان، اور جیسا بڑا مہمان ہو اس کے اعزاز میں انتظام بھی بہت پہلے سے ہوتا. جتنا بڑا معزز مہمان اس کا اہتمام اور انصرام، اس کے استقبال،
بہت پہلے سے ہوتا, تو روزے دار اللہ تبارک و تعالیٰ ایسا مہمان ہے کہ جنت میں تو نہ جانے کتنے لاکھ یا ہزار برس کے بعد جائے, مگر جنت کا اہتمام انصرام آج ہی سے ہو رہا اور پورے اس کا انتظار کرتی ہوتی. اور رب کریم قرآن بہشت سے فرماتا کہ جب وہ روزے داروں کا انتظار کرتی ہے کہ جب روزے دار آئیں تو ان کی خدمت کی جائے, رب کریم حوروں سے فرماتا ہے کہ ابھی صبر کرو, ابھی صبر کرو, ان قریب میرے بندے روزے دار دنیا کا تمام بوجھ, دنیا کی صعوبتیں, دنیا کی پریشانیاں اپنے سروں سے ڈال کر ان قریب تمہارے پاس آنے والے ہیں. یہ کہہ کر اللہ تبارک و تعالی جنت اور حوران بہشت کو یہ تسلی دیتا کہ ان قریب روزے دار جنتی تمہارے یہاں آنے والے ہیں. تو آپ دیکھیے کیسا موسم مکرم مہمان کہ آج ہی سے جنت اس کے لیے سجائی اور آراستہ کی جا رہی. فرما چوتھی بات جس سے میری امت کو ممتاز کیا گیا وہ یہ ہے کہ تمام شیاطین قید کر دیے جاتے. ہو سکتا کہیں سے اعتراض آئے, کیا رمضان میں برائیاں نہیں ہوتی؟ برائیاں تو رمضان میں بھی ہوتی, مگر ہر شخص اس کی جانچ پڑتال کرے وہ اعتراض کرے گا کہ بے شمار برائیاں ایسی ہیں جس کو لوگ رمضان میں چھوڑ دیتے. بہت ساری برائیاں ایسی ہیں کہ جس کو لوگ رمضان میں چھوڑ دیتے. اب رہا یہ کہ اس کے باوجود برائیاں تو ہوتی ہیں, اس کی وجہ عزیزان گرامی یہ بات تو بہت کڑوی ہے مگر کہنے دیجیے, یہ 11 مہینے ہم شیطان کے اثرات اپنے اوپر اتنے لے لیں اور اس قدر اس کے عادی ہو جائے, گناہ اور معصیت کے اتنے عادی ہو جاتے ہیں کہ اگر 1 مہینے شیطان بند بھی ہو جائے تو یہ ہماری عادتیں ہماری خصلتیں ہم سے دور نہیں ہوتی. دعا کیجیے کہ رب کریم ہمیشہ کے لیے ہماری خصلتوں کو دور فرما دے. تو سرکش شیاطین کو بند کر دیا جاتا تاکہ وہ لوگوں کو گمراہ نہ کرے. یہی وجہ ہے کہ بے شمار ایسے گناہ کہ جن کو بندہ رمضان میں فراموش کر دیتا نہیں کرتا, یہ جو شیطان کے اثر سے ہوتی ہیں اور اس کے باوجود بھی رہے تو اس کا مطلب یہ کہ شیطان نے ہم پر ایسا گھر کر لیا, ایسا اثر ڈالا کہ 1 مہینے وہ بند بھی ہو جائے تو بے شمار شیطانی کام عزیزان گرامی اس مہینے میں بھی جاری اور ساری ہوتے. 5ویں چیز فرما آخری شب اللہ تبارک و تعالی تمام روزے داروں کی مغفرت فرما دیتا. صحابہ کرام کو ایک بھول ہوتی, ایک سہو ہوتا. انہوں نے حضور سے پوچھا, حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ جو فرمایا کہ رمضان کے آخری رات میں ان کی مغفرت ہو جاتی, کیا اس سے مراد شب قدر کہ شب قدر میں اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کی مغفرت کر دیتا؟ لیجیے ایک اور انعام سماعت فرمائیے. حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ شب قدر تو یہ انعام اس کے علاوہ, شب قدر کا انعام تو اس کے علاوہ یعنی شب قدر کہ جس میں فرشتے نازل ہوتے اور آنے کے بعد کیا کرتے. حدیث شریف میں ہے کہ ہر ایک آدمی سے جو جا کر عبادت کرتا اس سے مسافہ کرتا, ہر نمازی سے ہاتھ ملاتے. بھائی فرشتے لطیف ہیں, جبریل علیہ السلام کا بدن لطیف ہے, وہ ہاتھ ملا تو آپ کو کیسے پتا لگے کہ جبریل علیہ السلام نے مسافہ کیا؟ کچھ علماء نے اس کی علامت یہ بیان کی کہ جو آدمی رات بھر جاگ کر عبادت کرے, اور آپ بھی قیاس کر لیجئے, رات بھر شب قدر میں نوافل پڑھیے, تلاوت کیجئے, درود شریف پڑھیے, ذکر اذکار کیجئے, تو اس رات میں 8-10 گھنٹے میں ایک وقت ایسا آتا کہ آدمی کے رونگٹے کھڑے ہو جاتے, خشیت یعنی خوف الہی اس پر طاری ہو جاتا اور کب کبھی سے چھوٹ جاتی. علماء فرماتے ہیں یہ علامت ہے اس بات کی کہ جبریل امین نے اس سے مسافہ کیا. خوف طاری ہو جائے, خشیت طاری ہو جائے, آدمی زار و قطار رونے لگ جائے اور رونگٹے کھڑے ہو جائے, کب کبھی چھوٹ جائے, اس بات کی علامت ہے کہ جبریل امین نے اس شخص سے مسافہ کیا. تو فرمایا شب قدر کی برکتیں تو اس کے علاوہ ہیں. اور اے جماعت صحابہ بات یہ ہے کہ مزدوری آدمی کو کب دی جاتی؟ کہ جب آدمی کام مکمل کر لے تب اس کو مزدوری دی جاتی. تو اب کیا ہوا, آخری شب عید کا چاند نظر آیا تو لیجیے جتنے بھی کام کرنے والے لوگ انہوں نے اپنی مزدوری مکمل کر لی, سارے روزے رکھ لیے, نمازیں پڑھ لی, اب اس کے بعد جب مزدوری مکمل ہو گئی تو اس کا معاوضہ دے دیا جائے. تو جب مزدوری
مجبوری دی جاتی ہے کہ آدمی کام مکمل کر لے. تو کیا مطلب ہوا کہ شب عید اس کی فضیلت بھی بہت, کئی ایسی شبیں, شب عید یہ بھی بڑی فضیلت کی رات کہ جس میں اللہ تبارک و تعالیٰ تمام روزے داروں کی مغفرت فرما دیتا. آخری رات شب عید, تو یہ پانچ نعمتیں, پانچ برکتیں, پانچ فضیلتیں ایسی ہیں عزیزان گرامی کہ جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے سوائے اس امت محمدی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے کسی اور کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے عطا نہیں فرمائی. اس لیے عزیزان گرامی آخری میں یہ بات عرض کروں گا, یہ فضیلتیں جو کچھ بیان ہوئی یہ اس کے لیے ہے جو روزہ رکھے, مگر روزہ بھی روزہ ہو. کیا مطلب ہوا؟ جب آپ نے روزہ رکھا, نمازیں پڑھیے, پابندی سے تراویاں پڑھیے, برائیوں سے دور رہیے, دن میں اپنے نظام کار جو ہیں, اپنا کام دھندا وغیرہ وغیرہ, اس سے جو اوقات بچ جائیں اس میں تلاوت کیجیے, درود شریف کی کثرت کیجیے, ذکر و اذکار کیجیے. اور ہم نے امام اعظم ابو حنیفہ رضی اللہ عنہ کے واقعات میں پڑھا کہ وہ دن میں رمضان میں دن میں ایک قرآن مجید تلاوت میں ختم فرما, اور ایک قرآن مجید فرقان حمید رات میں ختم فرما, اور ایک قرآن مجید فرقان حمید تراویح میں ختم فرماتے. تو گویا ایک مہینے میں 61 قرآن مجید فرقان حمید کا ختم ہوتا. اسی طرح ہم نے امام شافعی رضی اللہ عنہ کے واقعات میں بھی پڑھا کہ وہ بھی ہر رمضان میں 61 قرآن مجید فرقان حمید جو ہے وہ عزیزان گرامی ختم فرمایا کرتا. تراویوں کا پڑھنا سنت موقع دا, اور یہ بھی یاد رکھی مردوں پر بھی سنت موقع دا اور عورتوں پر بھی سنت موقع دا, اور اسی طریقے سے تراویح الگ سنت موقع دا, اور تراویح میں پورا قرآن مجید فرقان حمید کا سننا عزیزان گرامی یہ بھی سنت موقع دا. یہ ایسے لوگوں کے لیے تو از بس ضروری. ویسے تو حضرات دن رات تلاوت کرتے ہیں, کوئی مہینے میں, کوئی دو مہینے میں, کوئی ہفتے میں قرآن مجید ختم کرتا, لیکن ایک ایسا آدمی جو سال بھر قرآن مجید اٹھا کر نہیں دیکھتا, سال بھر قرآن مجید نہیں چھوتا, تو کم سے کم تراویح میں حافظ صاحب کے پیچھے کھڑے ہو کر ایک سال میں کم سے کم ایک قرآن مجید تو سن لے. تو اس لیے قرآن مجید کا سننا یہ الگ سنت ہے. تو تراویوں کو بھی پابندی سے پڑھیے. اور میں اس لیے بھی یہ کہوں گا آپ سے کہ آج کل تراویوں کا نظام کچھ بدل گیا. فلاں جگہ جائیے تو 4 دن کی تراویح, 4 دن میں قرآن ختم ہو جا, فلاں جگہ جائیے تو 5 دن میں قرآن ختم ہو رہا. بہت اچھی چیز ہے اگر آپ میں اتنی طاقت اتنی قوت ہے تو صحیح, لیکن ایسا ختم سے کیا فائدہ کہ معلوم ہو کہ مولانا 5 پارے کے پاس رکو کریں, پیچھے بیٹھے ہوئے سگریٹ پی رہے, چائے پی رہے, مولانا رکو میں پہنچے تو سب چھوڑ چھاڑ کر کے رکو میں شامل ہو جائے. اسی طرح بھی سے کیا فائدہ کہ بیٹھے رہیں اور رکو میں شامل ہو جائیں. اس لیے میرا مشورہ یہ, ٹھیک ہے آپ میں ہمت ہو تو 5 دن پڑھیے, اور 5 دن کے پڑھنے والے عموماً پھر تراویوں کو لپیٹ کر رکھ دیتے کہ ہم نے 5 دن کی تراویح پڑھ, 5 دن میں قرآن مجید اگر آپ نے سن بھی لیا لیکن پھر بھی 20 تراویوں کا پڑھنا آپ پر سنت موقع تھا. منیات جو ممانیت کی باتیں ان سے بچیے, اور پورے رمضان میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی بات اور ریاضت جتنا ممکن ہو آپ اس میں تک جائیے. لعلکم تتقون, جب ایک مہینے آپ کو یہ مشق ہو جائے تو کیا عجب کہ اللہ تبارک و تعالیٰ رمضان کے بعد بھی ویسی اطاعت اور فرما برداری کی آپ کو توفیق عطا فرما دے جیسا کہ آپ رمضان میں ادا کرتے. اللہ تعالیٰ ہمارے روزوں کو, تراویوں کو, تلاوت قرآن قبول فرمائے, اور ہم سب کو اللہ تبارک و تعالیٰ اتنی اپنی عبادت کے لیے مزید ہمت اور توانائی عطا